وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. محترم اور قابل قدر ناظرین و ناظرات، شیطان کا قاتل کون ہے؟ کون شیطان کو قتل کرے گا؟ اس کے ذیل میں ایک روایت ناظرین اور ناظرات کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. راوی ہیں اسحاق ابن عمار. یہ کہتے ہیں کہ ایک دن میں امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور میں نے اس آیت کے بارے میں پوچھا. قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم. تو اے مولا، یہ بتائیے کہ کیا شیطان کو قیامت تک خداوند عالم زندہ رہے گا؟ شیطان اس وقت تک زندہ رہے گا؟ وقت معلوم سے مراد کیا ہے؟ کیا قیامت ہی ہے؟ تو چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام نے جواب دیا، کیا تم یہ سوچتے ہو کہ قیامت تک شیطان کو خداوند عالم نے مہلت دی ہے؟ ایسا ہرگز بھی نہیں ہے. وقت معلوم سے مراد ظہور امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف ہے، جیسے ہی ہمارا آخری فرزند امام مہدی علیہ السلام عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف ظہور فرمائے گا، وہ مسجد کوفہ کی طرف بڑھے گا، اور جیسے ہی مسجد کوفہ میں داخل ہوں گے تو شیطان بھی امام کے پاس آئے گا اور کہے گا کہ یہ میرے لیے بہت سخت دن ہے، میری زندگی کا سب سے خطرناک لمحہ ہے. تو وقت کا امام وہیں پر اسے قتل کر دے گا. یعنی وقت معلوم سے مراد ظہور امام زمانہ ہے. ظہور امام زمانہ کے بعد خود ہمارا آخری فرزند شیطان کو قتل کرے گا، واصل جہنم ہو جائے گا. حوالہ ہے بہار الانوار جلد نمبر 63 صفحہ نمبر 254. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.